प्रोग्राम में बात करेंगे वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की, जिन्होंने आज सेनेट में पॉलिसी बयान में पाकिस्तान का मौक़िफ़ दोहराया कि अमरीकी सेक्रेटरी खारजा माइक पोम्पेओ और पाकिस्तान के वजीर आज़म इमरान खान के दरमियान टेलीफोन पर गुफ्तगू में दहशतगर्दी का कोई जिक्र नहीं हुआ। उसके बाद बात करेंगे मनी लॉन्ड्रिंग केस की, जिसके बारे में FIA ने आज सुप्रीम कोर्ट में अपनी रिपोर्ट पेश कर दी। FIA ने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की है कि इस सिलसिले में एक JIT बनाई जाए जो मजीद तहकीकात करे। और आखिर में बात करेंगे पंजाब के वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान की, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज कहा कि DPO पाकपतन रिजवान गोंदल के तबादले का मामला पुलिस का अंदरूनी मामला है और ये कि इस सिलसिले में कोई भी अहकामात ना बनी गाला से आए थे और ना ही वजीर आला पंजाब की जानिब से। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुलमीन सेठी। मैं 0512606027 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv। अच्छा बीबी, मैं बहुत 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 शर्मिंदा हुआ हूँ, बहुत मुझे गुस्सा आया है। मैं अपना बाल नोचने के लिए तैयार बैठा हुआ हूँ। आज काबीना का इजलास था। हाँ, उसके बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे वज़ीर इत्तलात। बाद जब आप तैयारी कर रही थी तो फवाद चौधरी साहब वज़ीर इत्तलात जो हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उस कॉन्फ्रेंस में ज़ाहिर उन्होंने बताया कि क्या क्या फैसले हुए हैं, ज़्यादातर यानी कि कमेटीज़ बनी हैं। अच्छा, ठीक है। और उसके बाद जब सवालों और जवाबों का सिलसिला शुरू हुआ तो मुझे बहुत दुख हुआ। देखो, मैं खुद एक कारकुन सहाफ़ी हूँ, सारी ज़िंदगी कारकुन सहाफ़ियों के हकूक़ के लिए जो मैं थोड़ा बहुत हिस्सा डाल सकता था वो डालता रहा हूँ। एक साहब ने बात कर दी कुछ APP वगैरह में जी कि वो कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ उनको वगैरह। अच्छा। उसके बाद फिर ये कि जी तनख्वाहों के मामले ये वो, मैं उनके दुख को पूरी तरह शेयर करता हूँ। लेकिन हुआ ये कि वज़ीर इत्तलात साहब बार बार कहते रहे कि ये तो आप लोगों के ज़ाती मसाइल हैं, आपके प्रोफेशनल मसाइल हैं, मेरे दरवाजे खुले हैं, आइए मैं काइंडली आपको ट्रीट करूँगा। और नतीजा क्या हुआ कि उनसे जो सवालात पूछे जाने चाहिए थे वो नहीं पूछे गए। आपको याद होगा, आप उस वक्त मेरे साथ कमरे में मौजूद थी, हम इंतज़ार कर रहे थे इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का। तो जो पहली बात वज़ीर इत्तलात साहब ने फरमाई वो ये थी कि काबीना ने आज फैसला किया है कि CPEC के तहत जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको रिव्यू किया। हाँ, रिव्यू का लफ्ज़ बल्कि उन्होंने इस्तेमाल किया जो मेरे लिए हैरानकुन था। रिव्यू का लफ्ज़ जो है इसका मतलब है कि बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स जिनके बारे में एग्रीमेंट्स वगैरह माज़ी की हुकूमत कर चुकी है वो शायद रीनिगोशिएबल है। हाँ, या ये हुकूमत चाहती है करना वो है या वी डोंट नो। ये तो उसी सूरत में होता ना कि उन्होंने जब ये कहा था तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद मेरे नौजवान साथी जो हैं पूछते भाई ऐसे कौन से प्रोजेक्ट इसकी डिटेल्स मालूम करते कि कितने प्रोजेक्ट हैं, कौन से हैं, उसमें क्या मसले हैं, क्यों रिव्यू कर रहे हैं। वाकई नंबर 1 ये रिव्यू करने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई, क्या शिकायत हैं, कुछ परसेंटेज है। हाँ, कि जी चलें अगर फ़र्ज़ करें कि एक प्रोजेक्ट 10% है और 90% रहता है, लेकिन चूँकि काम उस पर शुरू हो गया है तो फाइन, लेकिन वो जो अभी शुरू नहीं हुए जिसकी एक पहली ईंट भी नहीं लगी, ठीक है, ये एक और बात है। हाँ, नहीं उस पर तो कितने सवाल। ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स का रिव्यू एक और बात है। हाँ, या रिव्यू का ही क्या मकसद है, आप व्हाट डू यू मीन व्हेन यू से रिव्यू, सेल्फ रिव्यू से आपकी मुराद क्या है। तो ये तो सवाल पूछा जाता तो वजाहत आती ना। बहरहाल उसको टटोलना पड़ेगा, देखना पड़ेगा। लेकिन बात तो फिर वही निकली कि अमेरिका ने आपको पहली धमकी ये लगाई थी कि साहब अगर IMF आना है तो एक बात जहन में क्लियर करके आइएगा, इनको भूलो कि हम नहीं, ये नहीं कहा था। उन्होंने कहा था क्योंकि हमारे यहाँ ये कहा जा रहा है
کہ ہمارے ہاں جو اس وقت سنگین معاشی بحران ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنی برآمدات سے جو کماتے ہیں اس سے تقریباً 2.5 گنا زیادہ ہم نے امپورٹ کیا ہوا ہے. ٹھیک بالکل. اور اس میں بہت سا سی پیک سے ریلیٹڈ ہے اور یہ بھاری مشینری ایکسٹرا ایکسٹرا وہ ساری سی پیک سے ریلیٹڈ. ہاں بالکل. اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو پہلی بات امریکی وزیر خارجہ نے ایک ٹی وی انٹرویو وہ کہی تھی اس میں اس نے کہا کہ ہم امریکی ٹیکس ڈالر کو چینی قرضوں کے ادائیگی کے لیے استعمال نہیں ہونے دیں گے. یس بالکل. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جیسے ہی وہ پریس کانفرنس آئی تھی ہم اس پروگرام میں چیخنا شروع ہو گیا. میں کہا گلمی نے یہ سوچنا پڑے گا کہ what are they telling us, وہ کیا کہہ رہے ہیں. اب اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے جب میں آج اپنی کابینہ کے فیصلے کی بریفنگ سنتا ہوں تو اس کا آغاز ہوتا ہے کہ ایک کمیٹی بنے گی جو ریویو کرے گی سی پیک کنیکٹڈ پروجیکٹس. تو خطرہ یہ ہوتا ہے کہ یار کہیں وہ بات مان تو نہیں لی گئی, ہم دباؤ میں تو نہیں آ گئے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایسا ہوا ہے, بٹ سوال تو بنتا ہے. اور میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ سی پیک کے تحت ہوئے تمام پروجیکٹس بہت اچھے تھے. ہاں وہ پتہ چلے گا. میں یہ بھی نہیں کہہ رہا کہ جی اس وقت بھی میرے جیسے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بھیا اس عمل میں شفافیت لائیے, اس کو ویب سائٹس پہ ڈالیے تاکہ اگر کچھ سوالات ہیں تو ہم اسی وقت اٹھا کر ان کو حل کیا جا سکے. اب فرض کیا وہ ریویو میں کوئی ڈراسٹک قسم کے سٹیپس ہوں تو پتہ یہ چلے کہ ابھی تک جو اپنا یار ہے کہیں اس سے بھی نہ جاتے رہیں. نہیں وہ تو پھر بہت ایشو بنے گا نصرت صاحب, آپ خود سوچیں نا کہ کیا لیکن میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں, میں جو کل آپ کو کہہ رہا تھا میرا اور آپ کا اس وقت مسئلہ ہو گیا ہے ریٹنگز. خبر اور انٹرٹینمنٹ میں فرق نہیں رہا. اور ہم نے صحافیوں نے ابھی ہم انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ یار اس وقت ٹویٹر پہ ٹرینڈ سب سے زیادہ کیا چل رہا ہے. ہاں بالکل. اور یہ جو سیگمنٹ ہم نے نام نہاد بنا رکھے ہیں جن میں ہم نے سنجیدہ ایشوز کو گہرائی میں جا کر گہرائی میں جا کر سوالات اٹھانے اور ان کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ نہیں ہو پاتے. اب صبح سے چل رہا ہے جی, صبح سے تو بہت کچھ ہی چل رہا ہے نا, مطلب کس درجہ ہے عثمان بزدار صاحب کا ہیلی کاپٹر. بالکل. وہ پھر کہ جی وہ متحرک ہو گیا. اب اس سے پہلے یہ کہ جی یہ جو بنی گالا جاتی ہے خان صاحب کا ہیلی کاپٹر 55 روپے کا ہے, 55 روپے فی کلومیٹر اس کی کاسٹ آتی ہے. وہ تو ایک کیا کہوں میں جو کی بن گیا صبح سے. دیکھو آپ کو یاد ہوگا جیسے ہی انتخابات ختم ہوئے تو پہلا پروگرام جو بول پاکستان میں نے کیا, میں نے کہا یار یہ کیا باتیں کر رہے ہیں. پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان صاحب بحیثیت وزیر اعظم کلڈ لیاقت باغ. نہیں یس ایبسلیوٹلی سیکیورٹی از جنرل ضیاء الحق along with 7 other generals, طیارہ بومب 7 امریکی سفیر. اور یہ باور کیا جاتا ہے کہ وہ حادثہ نہیں تھا. اس کے بعد ٹھیک ہے وہ عہدے میں نہیں تھی لیکن ایک سابق وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو پر پہلا حملہ کراچی میں ہوتا ہے اور پھر بالآخر جو ان کے لیے جان لیوا ہوتا ہے. اس تمام چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم جس قسم کے ماحول میں ہیں اس میں خدا کے لیے آپ سیکیورٹی کنسرنز ہیں, لیکن ہمارا رونا یہ ہے کہ ان سیکیورٹی کنسرنز کو وی آئی پی کلچر بنا کر دن رات جو ہے 22 سال کی جدوجہد کرنے والوں نے اس کو گالی کس نے بنایا؟ خود ہی انہوں نے بنایا. انہوں نے بنایا. یس اس میں کیا کوئی شک ہے. ان کے لوگ جو ہیں وہ اس کا دفاع نہیں کر پا رہے اور ہم لوگ اس میں ٹریپ ہو رہے ہیں. مجھے بالکل کلیئرٹی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر انہیں ہر ممکن سیکیورٹی فراہم کرنی چاہیے عمران خان صاحب کو. صحیح. ہی از پرائم منسٹر آف پاکستان. ابھی بھی بس کر دینا ایسی باتیں کرنا پی ٹی آئی کے جو ابھی بھی اہلکار ہیں, مطلب لیٹ اٹ گو. خود بھی تو نہیں بات کرو کہ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ یہ سستا پڑ رہا ہے مہنگا پڑ رہا ہے. یار نہیں بھائی,
महंगा भी पड़ रहा हो तो इट इज एन ऑफिस। रिस्पेक्ट करे यार एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर की, लेकिन आप ही ने रिस्पेक्टेड यानी ओए चोरों लुटेरों की हाँ, तो फिर यही होगा ना आपके साथ। जब आपने इतना बिल्ड किया है, रेज की पॉलिटिक्स की है, लोगों को मुश्तइल किया है, ये कहते रहे हो कभी तो फिर अब भुगतो। हाँ, नहीं हम इसी बात कत्ल आशिका से मना करते थे मेरे जैसे लोग कि यार मसला एक्स या वाई का नहीं है। हाँ। अब आपने तो मुझे लिफाफा नहीं दिया है, मैं कह रहा हूं कि यू डिजर्व, और ये बिल्कुल एक फजूल बात है। मैंने वजीर आजम हाउस बेतहाशा मरतबा देखा है। मैं यानी के सिवाय गिलानी साहब के दौर में, उसके बाद तो मुझे कभी इत्तेफाक नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले हत्ता के शौकत अजीज साहब के ज़माने में तकरीबन महीने में 2 मरतबा जाता था वहां पे। मैंने उनका रेजिडेंशियल एरिया भी देखा है, वो उसमें कोई ऐसी जो है कोई शाहाना बात नहीं, इट्स अ रेगुलर हाउस, मतलब ठीक है, उसमें कुछ रेगुलर प्रॉपर अच्छा बना हुआ हाउस है। इलाका बड़ा है, बाकी जो तमाम वहां पे यानी कमरे हैं जो बड़े बड़े, तो वो ज़ियाफ़तों के लिए है। नहीं बिल्कुल, क्योंकि यहाँ कोई स्टेट गेस्ट हाउस भी तो नहीं है ना नुसरत साहब इस शहर में, तो उसको तो बल्कि हमें और अच्छा करना चाहिए कि जब कोई आए तो बजाय उनको होटलों में ठहराने के आप वहीं रहे। कितना अच्छा है, एक सिक्योर जगह पर, एक मतलब कॉम्पाउंड है, क्यों नहीं। अब ये तो पर अगेन ये लेकिन हम सुबह से लेकर शाम तक, और इस वक्त जब हमसे तवक्को की जाती है कि हम 8 से 9 बजे तक भी वही चला के रेटिंग्स ले। दूसरी बात ये है कि देखिए, मैं आप इस बात की भी गवाही देंगी कि मैंने इंतहाई खुलूस से मैंने कहा यार ये उस्मान बुज़दार साहब के बारे में जो बातें हो रही हैं, हमें इससे कतई नज़र हमें यह है कि चले भाई, अगर इमरान खान साहब ने मुनासिब समझा कि पंजाब के सबसे पसमानदा इलाके के एक शख्स को, और इसके ज़रिए अगर जनूबी पंजाब में जो एहसास महरूमी है अगर वो समहाउ एड्रेस होता तो व्हाट्स रॉन्ग विद इट। लेकिन मैं साथ ही ये कहता रहा कि बुज़दार साहब जो है उनको फिर अख्तियार भी है। सही आपने कहा, उसको टोकन ना बनाए। या वो आप ब्रेक का चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोल_पाकिस्तान_। अच्छा, अब उसमें जो बुनियादी बातें हैं, मिसाल के तौर पर शेख रशीद साहब के आते ही जो वाक़यात हुए हैं, तो एक वाक़े का जिक्र अभी किया ही था फवाद चौधरी साहब से, वज़ीर इत्तला से, तो उन्होंने कहा नहीं अब तो ज़्यादा हो गए हैं, मतलब उनके पास भी कोई डिफेंस नहीं है। उन्होंने कहा नहीं अब तो Are you serious? Honestly, उन्होंने जान छुड़ाने के लिए ना कि यार मैं क्या करूँ। अच्छा चलो, अच्छा अब उन्होंने पहले वो एक अच्छे भले रेलवे के अफसर को MIT और जो कि स्पेशली ट्रेन हाउ टू कमर्शलाइज, जिस पे हुकूमत पाकिस्तान ने बीबी को खर्च किया होगा ना, उसकी वो ट्रेनिंग के लिए 20 साल से सर्व कर रहा था रेलवे को, दुरुस्त यू शटअप वगैरह करके कर दिया, वो बेचारा छुट्टी पे चला गया। उसके बाद कल वो उसी लाल हवेली में गए और वो सड़क पे मोटरसाइकिलें, उन्होंने पहले उन लोगों से कहा कि ये हटाओ है ना तुम्हारे पास, वरना तुम्हें उठा लेंगे। सारा मैं चुकवा सकना सर, रोजाना मैं इनको बताता हूँ, आज मैंने फेंकी इसलिए तंग ना चोरी करना, वरना एक मोटरसाइकिल। और फिर उस बेचारे वार्डन को भी सस्पेंड करवा दिया नुसरत साहब, जिसने फिर उनका कहना मान के उनकी बाइकों को ये अब सस्पेंड हो गया बेचारा, अब पुअर ट्रैफिक। लेकिन इस वक्त जो है आज इस इलाके में सो कॉल्ड तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन हो रहा है। वेरी गुड, क्लैपिंग। ये रेलवे का ये स्टेशन था कोई, क्या सुबह से चला रहे हैं ये नहीं, ये नंबर 1 ही इज नॉट सिटी। मैं यही तो कह रही हूँ, किस मुंह से, मतलब ये क्या रेलवे स्टेशन था? तुम वज़ीर रेलवे हो। हाँ, ये रेलवे स्टेशन था, लेकिन यही वो शख्स नहीं है। ये तो पर कहते थे फिर यही वो साहब नहीं है जो खड़े होकर निकलो घरों से, मैं गरीब की आवाज हूँ, जिसकी घर छपक रही होती है, छत टपक रही होती है, मैं और हम उसको जी खाना जी बताइए। एक हफ्ता नहीं हुआ नुसरत साहब पावर में आए हुए, एक हफ्ता नहीं हुआ, वो अंदर जो फिरौन बैठा हुआ है यूं करके बाहर आ गया। उस वक्त जब मैं कहता ये 2 नंबर है आदमी, तो उस वक्त कहते थे जी आप तो लिफाफे लेकर, अच्छा भाई ये लो भुगतो। इसके बावजूद ये तमाम कितनी क्लिप चला लो, अब उन्होंने उसूल परस्त जमात से जो मरूसी सियासत का खात्मा करने आई है, शेख राशिद शफीक के लिए
قومی اسمبلی کا ٹکٹ راولپنڈی سے لے لیا اور وہ جیتے گا بھی, جس پہ اپیرنٹلی پی ٹی آئی کے لوگ بڑے ناراض ہیں. اپنا وقت ضائع کرتے رہو. ہمیں ایسے فرعون پسند ہیں, ہم اذیت پسند قوم ہیں, ہم چاہتے ہیں ہمیں جابر ملے, ہم چاہتے ہیں ہمیں 2 نمبر کے لوگ ملے, ہم چاہتے ہیں منافق ہم پہ رول کریں. آج آپ سے ہمارا مسئلہ ہے اس بات پہ کیا کہوں. Honestly, نہیں, I know what to do. میرا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ اگر بزدار صاحب کو وہ ملا ہے ہیلی کاپٹر وزیر اعلیٰ کا ہوتا ہے, وہ آئے جائے, اگر انہیں اس میں اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے وہ تصویریں اتروا رہے ہیں, ٹھیک ہے جی, ایک you like good toy, you want پرائیویٹ جہاز میں پہلے کوئی بیٹھا ہو, ٹھیک ہے بھائی, انجوائے کریں, آپ کا رائٹ ہے, فائن, اوکے, I am okay with it, I have no issue. لیکن ہضم نہیں ہوتا نا مجھے, جب وہ کرتے تھے ایسی بات, آپ صحیح کہہ رہی ہوں, اسی لیے نہیں ہوتا. لیکن مجھے گورننس کے حوالے سے سوال یہ اٹھتا ہے کہ سوال آپ سے کیا جاتا ہے وہ جو مانیکا صاحب علاوہ, اب کل آپ کو میری گفتگو سے اندازہ ہو گیا نا میرے پاس کتنی تفصیلات. بالکل, میں نے بہت سینسر کیا, ہاں آپ نے, لیکن ہمارے بہت سارے دوستوں نے, وہ اب آ گئی سب باتیں ساری, خاص طور پر عامر متین نے ایک ایک بات بتا دی. نہیں, اخبارات میں, ٹی وی پہ تو فوٹیج بھی چل رہی تھی, ٹیلی ویژن پہ, اب تو وہ ٹھیک ہے نا. اب اس پورے ایشو میں سوال ایک ہے, اس سوال کا جواب نہ فواد چودھری صاحب دینے کو تیار ہیں, نہ پنجاب کے وزیر اطلاعات دینے کو تیار ہیں, اور اس سوال کا جواب صرف اور صرف وزیر اعلیٰ کو دینا ہے, مزدار کو. آپ کے پاس جھوٹی یا سچی شکایت آئی گوندل کے خلاف, کیا آپ نے مسٹر چیف منسٹر اپنے دفتر میں گوندل کو اور وہاں کے آر پی او ساہیوال کے کمال صدیقی, شارف کمال صدیقی کو سمن کیا؟ کیا وہاں پہ اور 2 سینئر افسر بھی تھے؟ اور کیا ان 2 سینئر پولیس آفیسرز کی موجودگی میں پنجاب پولیس کے اس افسر کو بظاہر ایک غیر متعلقہ شخص حسن اقبال گجر وہ 20 منٹ تک ڈانٹتے رہے, اس کو ڈانٹتا رہا یا نہیں؟ سوال اس کا ہے. اب آپ اگر یہ بتائیے کہ اس شخص کو کیسے جرأت ہوئی کہ آپ کے دفتر میں بیٹھ کر پولیس کے ایک ریگولر آفیسر کو, جو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا خطا کار کو ہو ہی نہ ہو سکتا ہے وہ پنجاب پولیس کا بدترین افسر, ہاں لیکن پھر اب کریں انکوائری. Who the hell was that person? بس یہ نیا پاکستان ہے, اس سے کیا تعلق ہے آپ کا؟ ہاں جی یہ کراچی سے کیا کہہ سکتے. ہلو, السلام علیکم. کیا کہیں, ہلو, کراچی سے بات کر لیں بھیا, آپ نے میرا فلو بھی روک دیا. ہلو, اچھا چھوڑو, نہیں وہ اب اس میں لوگ کہہ رہے ہیں, اور اب وہ کہہ رہے ہیں جی اندرونی معاملہ ہے, تو آپ ایک دفعہ ڈیسائیڈ تو کر لیں. لوگ کہہ رہے ہیں جو کہ جی ان کی بیگم صاحبہ کا کسی بہت طاقتور بیگم صاحبہ سے تعلق ہے. صاحب اس میں کوئی مطلب, اچھا, آپ کو اندازہ لگانے کی بھی کوئی خاص ضرورت نہیں ہے. تھوڑا بہت جو ہے جو شبہ بھی تھا, آپ نے دیکھا کہ تو نہ آیا تو ہم چلے آئے, آپ ہیلی کاپٹر لے کر میاں چنو پہنچے, ایک ہسپتال کا معائنہ کیا, لیکن وہاں پہ ایک دوست کے ساتھ تعزیت بھی کرنی تھی کوئی, وہاں سے واپسی پہ آپ نے کہا کہ بابا فرید بھی ہوتے جائیں. ٹھیک ہے جی, وہاں پہ ظاہر ہے پھر انہوں نے اس کے بعد ایک سرکاری ریسٹ ہاؤس میں وہاں کے معزز شہریوں سے ملے. پرانے زمانے میں جب انگریز ڈپٹی کمشنر جاتا تھا نا تو وہ ایک فلانے علاقے میں ٹھیک وہ سارے اکٹھے ہو کے, اور ظاہر ہے کہ خاور صاحب تو وہاں کے معزز شہری ہوں گے شاید, میں یہ نہیں فرض کر رہا ہوں. ہاں ڈیفینیٹلی. تو بھائی آپ کو آج ہی بابا فرید کے یہاں جانا یاد آ گیا؟ یاد بابا فرید جو ہے وہ سب کو چھوڑ چھاڑ کر اپنی طرف سے ایودھیا کے جنگل میں گئے تھے. یہاں مارکیٹ بند کرا رہے ہیں اور شرائن بند کرا رہے ہیں, جو لوگ آ رہے ہیں وہ بھی نہیں اندر جا سکتے. آپ کیا کر رہے ہیں صوفیہ؟ آپ سمجھتے ہیں آپ اس طرح بابا فرید کا احترام کر رہے ہیں؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہ کون سا مطلب یہ جو ہے یہ فاسٹ ٹریک صوفیزم ہمیں انٹروڈیوس کروا رہے ہیں, یہ جسٹ بیکاز کہ ادھر بھی پسند ہے 10 نمبر رکھ لیے, یہ 2 نمبری ہے, یہ کوئی حقیقت نہیں ہے. بابا فرید کی پوری زندگی دیکھو, ان کے پورے اشعار دیکھو,
وہ مٹی کی زیادہ وہ کرتے ہیں، مٹی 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 ان کا سب سے بڑا استعارہ ہے. صحیح ہے. یس. نو. خاک. اس میں پروٹوکول کہیں فٹ نہیں آتا. اس میں وہ کہیں فٹ نہیں آتا. صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن آہستہ آہستہ یہ ہوگا کہ یہ پتا چلے گا کہ یہ بابا فرید جو ہے عام غریب آدمی کا بابا فرید، ہماری زبان کا، پنجابی زبان کا پہلا مستند شاعر، وہ ہائی جیک کر لیں گے یہ. اس لیے کہ جی بس وہ پسند ہے کچھ لوگوں کو. یہ ایسی 2 نمبری یار، ایسے نمبر ٹانگنے. نہیں یہ آپ بزدار صاحب ان سوال، بنیادی طور پر یہ سوال کا جواب دیجئے ٹھیک کہ آپ نے جب سمن کیا تو پھر تو کیا اس میں دوسرا شخص لگا رہا تھا اس پولیس آفیسر کو تڑی یا نہیں؟ پیریڈ. ٹھیک. اس کے علاوہ کوئی سوال نہیں. صحیح. اور 135 مرتبہ کل بھی سارا دن ہیلی کاپٹر پہ وہ چولہے لندر ہوئے. I have no issue with that. چلیں جی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا اب ہمارا پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ جو یہ آگ انہوں نے خود بھڑکائی، اب کیا کریں، اس کو اوائڈ بھی تو نہیں کر سکتے نا نصرت صاحب. اب ان کے شعلے ان تک آئے ہیں اور سوشل میڈیا پر اور ریگولر میڈیا پر رونق لگی ہوئی ہے ایسی ویسی. تو ہم بھی بیچارے جب ٹی وی پہ بیٹھتے ہیں تو آئی بالز الجھ جاتے ہیں. میں آپ کو بیٹ کروں کہ ابھی آپ کالز کھولیں تو اس کے علاوہ شاید ان 2-4 واقعات کے علاوہ کسی کو کسی ایشو سے دلچسپی ہی نہیں ہوگی. اب کیا کریں؟ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ میری دانش میں آج سب سے پہلا میری تو سوئی وہیں اٹک جانی چاہیے تھی. میں جب بیٹھتا فواد چودھری صاحب کی پریس کانفرنس ختم ہو گئی ہوتی کہ اس میں کیا اس کے نکات میرے سامنے ہوتے اور میں یہ کہتا بی بی میرے خیال میں سی پیک کے بارے میں کچھ اس طرح کی باتیں ڈیولپ ہو رہی ہیں. ہاں نہیں، اور جو ہمیں ڈیفینیٹلی ایڈریس یہ تھا میرا آج کا موضوع ہونا چاہیے تھا. اب مجھے آج خود جو ہے یہاں سے اٹھ کر جاؤں گا، کوئی تحقیق کرنی پڑے گی، لوگوں سے پوچھنا پڑے گا وغیرہ وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے یا نہیں؟ دوسری بات سمجھ میں نہیں آتی کہ میں نے جیسے کل ہی تمہیں کہا کہ بھائی میں نے واشنگٹن بھی اپنے سورسز سے پتہ کرنے کی کوشش کی تھی. مجھے معلوم یہ ہوا کہ امریکی یہ کہہ رہے ہیں کہ یار یہ جو قضیہ چلا تھا نا کہ کیا گفتگو ہوئی، ہاں ٹھیک ہے وہ چھوڑیں، اس پہ تنازع کو ڈس ریگارڈ کر دیا جائے، بھول جائے جتنی بات ہوئی بس جو ہوا سو ہوا. فائن. اس کے باوجود یہ کہ امریکی وزیر خارجہ آئے گا، اسی لیے میں نے کہا کہ اگر اس نے یہ بات کہی بھی ہے تو ہٹ کے نہیں کہی. کل میں دکھا رہا تھا ہاں وہ تو یہی کہتا آ رہا ہے کہ جب وہ CIA کا چیف تھا تو وہ کیا کہہ رہا تھا، ایلس ویلس نے کیا کہا. صحیح ہے، اور بار بار امریکہ ہر دفعہ یہی کہتا ہے. اب دیکھو امریکی وزیر خارجہ کا ٹیلی فون آتا ہے جناب وزیر اعظم پاکستان کو. یہ فون ایسے نہیں آ جاتے کہ کوئی کال ملا رہا تھا اور پھر وہ مس کال کرتا ہے، ہائے آئی کے اس پومپیو ہیئر یو نو ٹیک مائی کال پلیز. ان کے فورن آفس نے ہمارے فورن آفس سے بات کی ہوگی، کوارڈینیشن ہوتی ہے، پھر ڈیزگنیٹڈ نمبر دیا جاتا ہے، اتنے بجے کال آئے گی، ہوتے ہیں کتنے بجے کال آئے گی، کیا ہوگی. میں آپ کو پہلے کہہ رہا ہوں کہ اصولی طور پر عمران خان صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ یہ کال نہ لیتے، ٹھیک شام میں کیونکہ انہیں ٹرمپ نے کال نہیں کی ہے. ہاں ایک مرتبہ ٹرمپ کی کال آ گئی ہوتی یا کم از کم ان کے نائب صدر مائک پینس کی آ گئی، ٹھیک تو پھر بتا ٹھیک ہے جی کوئی بات نہیں، فائن ٹھیک ہے چلیں. اس کے باوجود انہوں نے لے لیا. اس کے بعد جب امریکہ نے یہ باقاعدہ پریس ریلیز جاری کر کے یہ دعویٰ کیا کہ سیکرٹری پومپیو نے افغانستان کی اہمیت کو جتلایا، اجاگر کیا اور ٹیکنگ ڈیسائسو ایکشن، فیصلہ کن آپ قدم اٹھائیں اگینسٹ آل ٹیررسٹ آپریٹنگ ان پاکستان، تمام دہشت گرد جو پاکستان میں کام کر رہے ہیں، اینڈ اٹس وائٹل رول ان پروموٹنگ افغان پیپلز. ٹھیک مانے لیتے ہیں جی کہ انہوں نے یہ بات موصوف نے نہیں کہی. چلیں اوکے ہائپوتھیٹیکلی
اور یہ جو پریس ریلیز اس کے محکمے نے جاری کی اس میں یہ بھی لائنیں دلوا دی تاکہ اس کی وہاں کی کانسٹیٹوئنسی خوش ہو جائے. اوکے مان لیتے ہیں نا, بحث نہیں. چلیں فائن. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ریڈ آؤٹ دیا گیا ہے آفس آف دا اسپوکس پرسن, ان کے وزارت خارجہ کے ترجمان نے یہ سٹیٹمنٹ دی. بالکل اسی لیول کے ہماری وزارت خارجہ کے افسر ڈاکٹر فیصل نے ٹویٹ لکھ دیا. انہوں نے کہا جناب بڑے افسوسناک بات ہے, ایت گل ہوئی نہیں. صحیح ٹھیک. اس کے بعد امریکی صحافیوں نے گھیر لیا وزارت خارجہ کی ترجمان کو وہاں کی. انہوں نے کہا بی بی آپ نے تو جو بیان جاری کیا اس کا تو وہ کہہ رہے ہیں نہیں. اب وہ دیکھیے اس کا رسپانس کیا ہے. You saw our readout. In the readout, the Secretary notes that he spoke with the new Prime Minister and expressed his willingness to work with the new government toward a productive bilateral relationship. They had a good call. That may surprise some of you, but they had a good call. Pakistan is an important partner to the United States. We hope to forge a good, productive working relationship with the new civilian government. My understanding is that the beginning of the call, or the call itself, was a good call and a good discussion toward our working with the new government and the new administration. I'm saying we stand by our readout. I don't necessarily read an entire readout word for word for you here at the podium. That I'm not going to speculate, and I can't speak on their behalf. I can only say we stand by our readout. They're an important partner. The Secretary had a good call with the new Prime Minister, and we look forward to having a good relationship with them in the future. Those are your words. We stand by our readout. I don't see that our position has changed in any way, but I'm not going to forecast anything that could happen in the future. یہ میرے کو 4 سوال ہوئے کم از کم جس کا جواب دینی ہے. وہ ایک ہی بات دہرائے چلی جا رہی ہے, وی اسٹینڈ بائی, ہم اپنی بات پہ قائم ہیں. لیکن ایک صحافی کے طور پر میں آپ کو دیانتداری سے کہہ رہا ہوں, اس میں اس کا بار بار اسٹینڈ آؤٹ کا دہرانا امپورٹنٹ نہیں ہے. ٹھیک. اس میں جو گڈ کال, یس, کیونکہ آج شاہ محمود صاحب بھی یہی بات اٹ واز اے گڈ کال بار بار تو یہی اور بولا دا نیو سویلین گورنمنٹ. مطلب وہ یہ بات کہتے ہوئے بھی کہ میں نے جو پریس ریلیز جاری کی ہے اس پر قائم رہتے ہوئے بھی, اور اس نے ایک موقع پہ یہ بھی کہا کہ میں بھی میرا یہ کہنا آپ حیران ہوں گے کہ تو کال بہت اچھی بلکہ بات ہوئی. آج تو شاہ محمود صاحب بھی سینیٹ میں یہی کہہ رہے تھے, میں تو بلکہ آج یہ اب ان کی بات سن کے حیران ہوئی ہوں کہ وہ ہی also said آپ بھی بڑے حیران ہوں گے, بڑی اچھی کال تھی. آپ اللہ کا واسطہ میری بات سمجھنے کی کوشش کرے کہ ایک کال ہوئی, اس کال کے بارے میں امریکی وزارت خارجہ کی ترجمان نے ایک پریس ریلیز جاری کی. اس کے جو ہم منصب ہے پاکستانی ڈاکٹر فیصل, اس نے اس کی تردید کر دی. امریکی وزیر خارجہ تو یہاں کہیں نہیں آیا نا, تو ہمارا یعنی کہ وزیر خارجہ امب خان بھی چاہ رہے ہیں بار بار. Why are you taking it upon yourself یار, behind you. Move on. 2 ترجمانوں کے درمیان تھا, ٹھیک ہے, اسی لیول پہ اس کو, اور اس بات پہ خوش ہو کہ وہ بار بار کہی نو اٹس فار گڈ کال. خوش ہوئے نا, اسی لیے تو کہہ رہے تھے, تو بہت خوش ہوئے. خود بھی آپ کہہ رہے تھے کہ بہت تعمیری, بہت اور آپ بلکہ انہوں نے یہ کہا آپ حیران ہوں گے, انہوں نے باقاعدہ اسی قسم کے الفاظ استعمال کیے کہ آپ حیران ہوں گے یہ جان کے کہ کال تو بڑی اچھی تھی, کنسٹرکٹیو تھی. اب آپ چلیں جی, پاکستان کے سینٹ میں کھڑے ہو کر واضح ترین, سادہ ترین الفاظ میں کیا کہہ رہے ہیں کہ امریکی وزیر خارجہ جھوٹا ہے. ہاں, اس نے جھوٹ بولا. اب اس جھوٹے شخص سے خیر کی توقع کیوں رکھ رہے ہو 5 ستمبر کو پھر مسٹر صادق؟ I don't know واقعی کیا کر رہے ہیں یار آپ. میں پھر وہی کہہ رہا ہوں کہ سیانہ پن یہ ہے کہ یار نچلی سطحی افسر سے ایک ریڈ آؤٹ ہوا, صحیح ہے, وہ شاید مناسب نہیں تھا, ہم نے تردید کر دی, اسی کے لیول کے افسر نے تردید کر دی, ختم معاملہ. اب جب امریکی وزیر خارجہ آئے گا, اگر وہ تذکرہ کرے گا دیکھ لیں گے, ورنہ کوئی اور بات کریں گے نا. I hope you get my point. اس کو چھوڑ دینا چاہیے تھا معاملے کو, مطلب اب دوبارہ جا کے یہ بات کرنے کی ضرورت نہیں. تو جھوٹ ہے صادق قریشی صاحب. یہ تو بھئی اگر آپ اس کو پاکستان کے سینٹ میں کھڑے ہو کے یہ کہہ رہے ہو, ہاں تو پھر وہ بھی آکے کچھ پھر آکے تعمیری چیزوں کی بھی توقعات نہ رکھیں نا. صحیح, ٹھیک ہے. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.
हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। तो ये अब उन्होंने ये खिताब किया तो हमारा भाई रज़ा रब्बानी वो तो बहुत ही जबरदस्त, आपको पता है इनकलाबी हैं, बिल्कुल सही बात है, रहनुमा अमरीकी साम्राज्य मुर्दाबाद। वैसी तकरीर की उन्होंने कहा मैं इजाजत नहीं दूंगा कि हमारे वजीर आजम से कोई ऐसी बात करे। वो वाह वाह रज़ा रब्बानी साहब। लेकिन जब सेनेट के चेयरमैन होते थे तो ये इजाजत देती थी कि आके उसामा बिन लादेन वाला ऑपरेशन करते हैं। उनको पता नहीं चला, अब उनको पता चल गया ना यार थोड़ा करो ना, मेरा भाई है रज़ा, मैं भी उन्हीं के जैसा हूँ, ऐसी बात नहीं है, लेकिन अब थोड़ा सा बड़ा भी हो जाना चाहिए वक्त के साथ साथ। लाहौर से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, हुक्म सर, मैं रफीक शेख हूँ लाहौर से। मेरी ये रिक्वेस्ट है, मेरी ऑब्जर्वेशन ये है कि अमेरिकन प्रेस रिलीज में उन्होंने जो चीज लिखी है वो शायद अपने अवाम को खुश करने के लिए लिखी हो, क्योंकि वहाँ पे एक तासर दिया जाता है कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द कंट्री है। अगर हमारा फॉरेन मिनिस्टर उसको एजुकेट करता है तो आप उसको बुरा मानते हैं। सर आपके लिए पहले नहीं कहते आए अमरीकी जो बार बार वो ये बात करते हैं, तो अब हमें शक क्यों हो रहा है कि उन्होंने ये बात की? नहीं, कहीं तो आप नई गवर्नमेंट है ना जी, पहले जो थे वो नई उनकी अपनी व्यू था। सवाल ये है, आपको मुझे तो आ रही है नुसरत साहब, नहीं आपको नहीं आ रही? नहीं, चले वो ये कह रहे हैं कि आवाम को खुश करने के लिए शायद उन्होंने डाली। और तो हम क्या करें, उन्होंने अपने अवाम को खुश करने के लिए कहा, अगर हम उसको रिटेलिएट करते हैं तो आप उसको कहते हैं गलत किया हमारे फॉरेन मिनिस्टर। भाई वो कह रहे हैं, हमारे फॉरेन मिनिस्टर कह रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं अमरीकी, उन्होंने ये नहीं कहा। हाँ जी, तो ये है ना कि हमारा अवाम जो है वो भी तो इसको एजुकेट करता है ना कि जनाब वो उन्होंने एक हमारे खिलाफ बात की जो सच्ची बात है। अब ये है कि वो अपने अवाम को, एक मिनट, तो आप ये फरमा रहे हैं कि चूंकि उन्होंने अपने अवाम को खुश किया, अब हम भी अपने अवाम को खुश करें, हम भी अपने अवाम को करेंगे। तो सर हम दोनों तरफ वाले जो हैं बंदर के तमाशे करते रहे एक दूसरे के साथ। हम अपने अवाम को सेटिस्फाई करेंगे। वी आर टॉकिंग, अगर ये बात सही है कि इन्होंने नहीं कहा था तो हमको इसको स्टैंड लेना चाहिए। अच्छा, तो अगर आपको स्टैंड लेना है तो स्टैंड लेने का तरीका ये है कि आज जब खड़े हुए थे ना सेनेट में तो वो टेप चलाते थे, कहते कि दिस इज, या मना करें, कहे दौरा कैंसिल करें, हमें नहीं, हम ये ना करें ना। आप सीधी साधी आप बात ये कर रहे हैं कि देखिए वहां पे भी को पूछ पड़तीत होती है। ये नहीं है कि बस हमारे यहाँ सब जमहूरियत है, वहां पे भी थोड़ी सी है, इतनी नहीं है जितनी हमारे यहाँ है, यहाँ तो बहुत ज्यादा है। तो वो भी अगर बार बार कह रही है ना कि आई स्टैंड बाय माई रीड आउट, आई स्टैंड बाय माई रीड आउट, तो कुछ ना कुछ उसके पास भी होगा। तो ये ख्याल रखा करते हैं। वैसे टेलीफोन वो ज्यादा टेप करते हैं, हम इतने नहीं कर सकते वैसे, तो इसलिए हाँ वो इस पे ज्यादा ना, इन चीज़ों पे ज़रा बेहतर है हम अपने आवाम को इतना भी ना खुश कर दें जितना हमने 2 मई को किया था जब वो आए थे एबटाबाद। वो तो था ही नहीं, क्या बात करें आप, छोड़े ना। अच्छा, न्यूयॉर्क टाइम्स को लीक अगर कर दी उन्होंने कोई जाली टेप नुसरत साहब, तो वो अलग बात है, वो अलग बात है, जाली फेक न्यूज़। ठीक है, अच्छा चलो, बहरहाल मैं अर्ज ये कर रहा हूँ, मैं जो बात देखा ना वही होता है जो आप समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि यार उनकी वजारत आला के एक अहलकार ने कहा, एक आपने कह दिया, आपने बीच में क्यों छलांग लगा दी? हाँ नहीं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, सही है, अननेसेसरी था, कोई जरूरत नहीं थी। शायद रज़ा रब्बानी की तकरीर सुनना चाहते थे वो जी। कराची से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। मे बी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। सर अजीम आजाद कराची से बात कर रहा हूँ। जी अजीम भाई, बेसिकली मैं आपका शो मुस्तकिल देखता हूँ माशाल्लाह से। एक छोटा सा सर मैं वो चाहूंगा कि बेसिकली हम जितने सालों से, मेरी 43 ईयर्स उम्र हो गई है और 43 साल में आज हम जिस मुकाम पे पहुंचे हैं, मैं कहता हूँ इन 10-12 दिनों में जो जो चेंजेस आती जा रही हैं इन हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ। मेरे वालिद साहब कायदे आजम के ड्राइवर थे और ये हमने जो अपने वालिद साहब से कायदे आजम के बारे में चीजें सुनी, मैं कहता हूँ कि शायद वो मॉडल रोल हम अब देख रहे हैं इमरान खान की शेप में। चेंजेस आई हैं सर? ठीक है सर, आज हालात वाकयात जो चेंज होने जा रहे हैं, आप मुझे बताएं कोई भी चीज 11 दिन 10 दिन में सही हो सकती है? बिल्कुल। थोड़ा सा वेट एंड सी, देखिए बहुत कुछ बदलेगा। हम जब तक, मतलब मैं खुद सही नहीं होऊंगा, आप सही नहीं होंगे, ये मुल्क कौम सही नहीं होगी। हर बंदे ने अपना रोल प्ले करना है तो जाके होगा। शेख रशीद नॉट अ सिंगल एग्जाम्पल, यहाँ पे पाकिस्तान में हर टेरिटरी के अंदर किसी भी एरिया में चले जाएं आपको बहुत से प्रॉब्लम्स आएंगे, लेकिन वेट एंड सी, कम से कम तो सर ये वेट एंड सी जो है ना, जब दूसरे लोग हुकूमत में हो ना तो तब धरना देते हैं वो, तो उस वक्त भी कर दिया करें ना।
اب یہ بالکل ہے سر، سارا دیکھیے عظیم بھائی، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آپ آزاد صاحب کے بیٹے ہیں. ان کے بارے میں منٹو صاحب نے بھی لکھا، وہ ایک بڑے آدمی تھے، اور آپ ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں. آپ نے بہت کرم کیا کہ آپ نے فون کیا. آئی فیل پراؤڈ کہ آپ جیسے بھی ہمارے ناظرین ہیں. لیکن میرے پیارے بھائی، کہہ رہا ہوں، اسی باعث قتل عاشقاں سے منع کرتے تھے، نہیں کیا کرتے. پھر دوسروں کو بھی ویٹ وہ بھی ٹائم دیا کرتے ہیں. تو ویسے آپ کو آپ کے والد صاحب نے یہ ضرور بتایا ہوگا، قائد اعظم بہت شاہانہ انداز میں رہتے تھے، لیکن ان کی کوئی گاڑی کسی جہانگیر ترین کی نہیں تھی. وہ خود گاڑی خریدتے تھے. وہ مہنگے ترین وکیل تھے برطانیہ اس اپنے زمانے کے. ان کا کوئی جہانگیر ترین نہیں تھا. بس یہی میں ختم کرتے ہیں. چلیں جی، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. کل آپ سے پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.